جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک منبر بنوایا تو صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم نے نماز سے پہلے ایک بچے کی رونے کی آواز سنی، ہم بڑے حیران ہوئے یہ بچے کی سسکیوں کی آواز آخر کہاں سے آ رہی ہے، اور میں کہ اتنے میں دیکھا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے اور وہ اس ستون کے پاس گئے، اس ستون کے قریب جا کر اسے ہاتھ لگایا، اسے اپنے سینے سے لگایا اور اسے یہ دلاسہ دیا کہ انشاءاللہ جنت میں تو میرے ساتھ ہوگا، تب یہ رونے کی آواز ختم ہوئی۔ تو یہ نباتات کے بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم محبوب تھے، اسی طرح حیوانات کے بھی محبوب تھے۔ اس کی سب سے بڑی دلیل، ایک صحابی فرماتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری کے باغ میں تشریف لے گئے، دیکھا ایک اونٹنی آپ کی طرف دوڑتی ہوئی آئی، آپ کے قریب آئی، آپ کے قریب آ کر اس نے آپ کے کان میں کچھ کہا، آپ نے فوراً کہا اس اونٹنی کا مالک کون ہے؟ ایک شخص نے کہا میں ہوں، کہا یہ تمہاری شکایت کر رہی ہے کہ میرا مالک مجھ پر بوجھ زیادہ لاتا ہے اور مجھے چارہ کم کھلاتا ہے۔ یہ بھی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نعت تھی۔ اسی طرح اور کئی واقعات ہیں، ایک ہرنی کا واقعہ، اور کئی واقعات ہیں، ایک گدھ جو چپکلی سے 10 گنا بڑا ہوتا ہے، ایک مشرک لایا اور کہا کہ اگر یہ گدھ گواہی دے آپ اللہ کے نبی ہیں تو میں مسلمان ہوتا ہوں۔ آپ علیہ السلام نے اس گدھ جانور کی طرف دیکھا اور کہا کیا کہتے ہو؟ اس گدھ جانور نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ، یا رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ تو ان جانوروں کو بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی، اور پھر انسان تو انسان اشرف المخلوقات ہیں، تو اس دنیا کے اندر دنیا کے ان ساری چیزوں نے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی، اور محبت کیوں کی؟ یہ دنیا ہی آپ کے لیے سجائی گئی۔ تو شاعر نے کہا وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے پھر دو سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے پھر دو سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی یوں عربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ سب کا نبی سب کا نبی سب کا نبی ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مربی وہی وہ بالی کل ہے، اس پر گی نظر اس پر گی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، اور مزمل و یاسین و مدثر و طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، مزمل و یاسین و مدثر و طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، اس ذات کا قرآن میں بھی ذکر نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے،
سب کا نبی ہے، www.darsquran.com